السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو، کیسے ہیں؟ امید کرتا ہوں آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ دوستو، میں نے رننگ ایل ای ڈی لگوانی ہے کلٹس کو، تو یہ مجھے مشورہ دیں کہ میں اوپر ہیڈ لائٹ کے نیچے وہاں پہ لگاؤں یا پھر فوگ لیمپ کے ساتھ نیچے لگاؤں۔ یہ انڈیکیٹر کا کام بھی کرے گی اور رننگ ایل ای ڈی بھی ہوگی، تو یہ مجھے بتائے کہ کون سی جگہ پہ جو ہے یہ زیادہ بیسٹ لگ رہی ہے، اوپر زیادہ صحیح بیسٹ لگے گی یا نیچے فوگ لیمپ کے ساتھ زیادہ بیسٹ لگے گی۔ چلا کے بھی آپ کو چیک کرواتے ہیں، اور مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا کہ کس جگہ پہ اس کو انسٹال کروایا جائے۔ دوسری چلاؤ، وائٹ والی۔ ਕੀ ਕਿਦਾਂ ਇਹ ਲੈਣ ਹੋਰ ਲੈਣ ਹੈ ਨਹੀਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ।